بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ جنگل میں اگر بچے تیتر کے جو ہوتے ہیں وہ ہم کس طرح پکڑتے ہیں اور لوگ کس طرح پکڑتے ہیں. تو ابھی اس کے اندر ایک بچہ ہے, وہ ابھی آواز لگا رہا تھا, ٹھیک ہے نا؟ تو ابھی ہم اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں اور ڈھونڈ کے آپ کو پکڑ کے دکھاتے ہیں انشاءاللہ. یہ دیکھیں جنگل کے اندر دیسی گورے تیتر کے بچے, ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں دوستو, یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا تھوڑا بہت, یہ بیٹھا ہے ادھر. دیکھیں یہ کس طرح نا خود کو اس میں چھپایا ہوا ہے. یہ ابھی ابھی دیکھیں یہ بھاگ گیا, پھر بھاگ گیا. یار میں آپ لوگوں کو دکھانے کے چکر میں بھاگا ہے, ورنہ ابھی تک اس نے پکڑا ہی جانا تھا. نظر ویسے تو آ رہا ہے لیکن کیمرے میں شاید آپ دوستوں کو نظر نہیں آ رہا ہوگا. یہ ابھی میں تھوڑا سا زوم کر کے نا آپ کو دکھاتا ہوں. یہ جا رہا ہے, یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ بیٹھا ہوا ہے بیبی چکس, چھوٹا سا بچہ. ابھی اس کی آپ سپیڈ چیک کریں اور اس کے بھاگنے کا انداز چیک کریں. یہ دیکھیں ابھی کس طرح ایکٹیو بیٹھا ہے, بالکل. لیکن نہیں بچے, پکڑا گیا تو. یہ دیکھیں دوستو, بچے کو ہم نے پکڑ لیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, دیکھیں ماشاء. او پھر بھاگ گیا, بھاگ گیا, بھاگ گیا, وہ گیا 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 گیا. او نو, ابھی مشکل جگہ پہ پھنس گیا ہوں یار. ابھی یہ دیکھیں اس کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا؟ اور وہ دیکھیں اب بھاگ رہا ہے, وہ بیٹھا ہے. دیکھیں ابھی ادھر سے میں جاؤں گا اور اس کو پکڑنے کی کوشش میں لگا ہوا ہوں, ہاتھ نہیں دے رہا یار. اصل میں چھپ گیا ہے یار کہیں, ادھر سے جاؤں گا. یہ دیکھیں دوستو, یہ بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. پھر میں اس کو پکڑتا ہوں, اس کے بعد اس کی ویڈیو انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا. مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل آتف بکر بٹس کو ضرور سبسکرائب کریں. جزاک اللہ. تو یہ دیکھیں دوستو, ماشاءاللہ بہت خوبصورت بچہ ہے, یہ ہم نے پکڑ لیا ہے. یہ دیکھیں جی, ماشاءاللہ.